اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عزیز ساتھیو، السلام علیکم۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، تیرے اندر ایک جہان بند ہے تجھے اس کی خبر نہیں۔ سبھی سلطان بور رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ تیرے اس دل میں 14 طبق سنا سکتے ہیں۔ باجی مستحمی رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ تیرے اندر اللہ بھی سنا سکتا ہے۔ اب 14 مجھے 3 انعام حاصل ہوئے، ایک عام لوگوں کے لیے، ایک میرے ولیوں کے لیے، ایک صرف میرے لیے، یا پھر امام مہدی کے لیے۔ جب تو رات اتری، موسیٰ علیہ السلام اس کے عالم ہوئے، پوری تو رات پڑی، اس میں لکھا تھا کہ اب تمہارا دین مکمل ہو گیا۔ اب موسیٰ علیہ السلام سوچنے لگے کہ اس سے آگے تو دین نہیں ہے، اس سے آگے تو کوئی علم نہیں ہے، کیا مجھ سے بھی کوئی بڑھ کر ہو سکتا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا نہیں، اس دریا کی طرف چلے جاؤ۔ وہاں گئے تو خضر علیہ السلام ملے، جنہوں نے کشتی بھی توڑی اور بچے کو بھی مارا۔ جب اس کا راز بتایا تو موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے، میں تو اس علم سے بے خبر ہی ہوں۔ اب خضر علیہ السلام سے کسی نے پوچھا کہ آپ سے بھی زیادہ کسی کے پاس علم ہے؟ فرمانے لگے، ایک دفعہ میں دریائے میں جا رہا تھا تو دیکھا ایک آدمی سو رہا تھا، میں نے پہچان لیا کہ یہ اللہ کا ولی ہے، میں نے اس کو جگایا، وہ اٹھ کے بیٹھا۔ کہنے لگا کیوں؟ میں نے کہا میں تھکا ہوں، اٹھ میری خدمت کر، آس نہ لگا۔ وہ کہنے لگا جا اپنے کام پر۔ میں نے سمجھا شاید اس کو میرا پتہ نہیں چل سکا کہ میں خضر ہوں، میں نکیلی ہو لیا ہوں۔ میں نے اسے کہا اگر تو میری خدمت نہیں کرے گا ابھی میں بستی والوں کو بولوں گا کہ یہ اللہ کا ولی ہے، وہ تیرے پیچھے لگ جائیں گے۔ اس نے کہا ٹھیک ہے، جب وہ میرے پیچھے لگ جائیں گے تو میں ان کو بولوں گا کہ یہی خضر ہے، وہ تیرے پیچھے لگ جائیں گے۔ اب خضر اسلام کہتے ہیں کہ تجھے کیسے پتا چل رہا ہے کہ میرا نام خضر ہے؟ اب وہ کہنے لگا کہ تم نہیں بتاؤ کہ میرا نام کیا۔ خضر اسلام کہتے ہیں کہ میں نے سارا علم لڑایا لیکن اس آدمی کو کوئی پتہ نہیں چلا، آخر اللہ کی طرف میں راغب ہوا کہ یہ آدمی میری سمجھ میں نہیں آ رہا جبکہ میں نتیجے ہو لیا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تو ان کا نتیجے ہو لیا ہے جو مجھے چاہتے ہیں، یہ آدمی ان لوگوں میں سے ہے جن کو میں چاہتا ہوں۔ اللہ بہتر ہے پیر سے دعا کرا۔ فرماتے ہیں 3-4 دن کے بعد پھر وہ آدمی مجھے ملا، پھر میں نے اس سے پوچھا کہ آیا تجھ سے بھی زیادہ علم جانتا ہے؟ اس سے تو انتہا ہوگی۔ اس نے کہا نہیں، ایک شخص اس امت میں آئے گا جہاں میرے علم کی انتہا ہے، وہاں اس کے علم کی ابتدا ہوگی۔ اللہ، وہ کہنے لگا کہ تمہارا علم سب مذاہب کو ایک نہیں کر سکتا اور اس کا علم سب مذاہب کو ایک کر دے گا، سب مذاہب کو ایک پلیٹ فارم پہ جائے گا۔